बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो आपको याद दहानी करवा दें कि सोशल मीडिया फायरवॉल को नाकाम बनाने के लिए आप एक तो फौरी तौर पर इस चैनल को सब्सक्राइब करें अगर अभी तक नहीं किया, और इस वीडियो को देखने के बाद इसे ज़रूर लाइक करें और इस पर एक कमेंट ज़रूर करें कम अज़ कम। और वो कमेंट अगर इमरान खान जिंदाबाद लिखकर करेंगे तो और भी बेहतर होगा। इस वीडियो को आखिर पर फिर व्हाट्सएप या दूसरे सोशल मीडिया पर शेयर ज़रूर करें। दोस्तों, शोहरत की हवस जब हद से बढ़ती है तो बीमारी बन जाती है। कुछ ऐसा ही मामला हमारे मिर्जा जहलमी अलमारूफ अली भाई के साथ हुआ है। मौसूफ के मुतअद्दिद वीडियो लेक्चर्स गवाह हैं कि वो अपनी गैर मामूली मकबूलियत के ज़ोम में उसी तरह खुद पसंदी और नरगिसियत का शिकार हो चुके हैं जैसा कि एक निचली सतह से उठकर कामयाबी की मंजिलें मारते अक्सर हजरात के साथ होता है। एक वक्त आता है जब इस नफ्सियाती कैफियत का मारा हुआ इंसान एक नाकाबिले इलाज मर्ज में मुब्तला होकर हवा की बुलंदियों पर उड़ने लगता है और ज़मीनी हकीकतें उसकी निगाहों से ओझल हो जाती हैं। मौसूफ दीन के दायरे में अच्छा भला काम कर रहे थे, फिर पता नहीं किस कीड़े ने उन्हें काटा कि वो अपनी हद से निकलकर सियासत में मुंह मारने लग पड़े। बजाय खाइन, बददियानत और लुटेरे सियासतदानों के मुल्क को एक फलाही रियासत की राह पर डालने वाले इमरान खान के खिलाफ इज़ियान बकने पर उतर आए। हत्ता कि इसी तरह और तआली के ज़ेरे असर बम को लात दे मारी, जिसका नतीजा आज भुगत रहे हैं। इंजीनियर मिर्जा ने अब की जिस छते में हाथ डाला है उसके नतीजे में लहू लुहान होकर तादेर जख्म चाटते रहेंगे। हमने आन जनाब को साल भर पेशतर भी उनके 2 अदद वफादार तरीन शागिर्दान के साथ शुरू करदा सवालन जवाबन वीलॉग नमाज सिलसिले की एक वीडियो के दौरान जब इंजीनियर साहब ने न जाने किस तरह में आकर इमरान खान पर बुहतान तराशी की हद कर दी, हत्ता कि उन पर आर्टिकल 6 लगने का मुस्तहिक करार देने तक की जसारत कर डाली, जिस पर हमने अपने कमेंट में शदीद रद्द अमल का इजहार करते हुए उन्हें सियासत में बेजा तौर पर पंगा लेने से गुरेज का इंतबाह किया और जनाब को अपने मजहबी मिशन तक महदूद रहने का मशवरा दिया था, और यह भी अर्ज किया था कि इस मामले में शोहरत समेटने के चक्कर में आप जनाब अपने मिशन को बर्बाद कर बैठेंगे। अब इस तकब्बुर से लबरेज खब्ते अजमत ने साबित कर दिया है मुख्तलिफ फिरकों के मुतासब मौलवियों से छेड़छाड़ उन्हें नुकसान पहुंचाने की बजाय हमेशा फायदा दे जाती है, जिससे ये साहिब खुद और उनके वीडियो नाजरीन जिन्हें मौसूफ मुल्से का खेज तौर पर बिला इम्तियाज अपना शागिर्द करार दे डालते हैं, अच्छी तरह महजूज होते रहते हैं। उनकी खिदमत में हम यह अर्ज जरूर करेंगे कि आप उन मौलवी हजरात को वुज़ू में खुद आलिमाना जवाब से नवाज कर तो लाजवाब कर देते थे, लेकिन सस्ती शोहरत की हवस ने अब की बार आपको कहीं का नहीं छोड़ा। आपकी इस तालिये बेजा ने आपको वो राह दिखाई है जिसके नतीजे में खिजालत और रुसवाई आपका मुकद्दर ठहरी। इंजीनियर साहब, हमें आपकी बेचारगी की इस हालत पर सख्त अफसोस हो रहा है, मगर ये गड्ढा तो आपने खुद खोदा है जिसमें धड़ाम से जा पड़ने पर आप एक हालत यासियत में जख्म सहला रहे हैं। अब आप जितनी मर्जी चरब जुबानी दिखा लें, आपकी दरख्शां तरजीहात के सामने आने पर हम जैसे हेज मदान मुद्दाहीन आपको शक की निगाह से देखेंगे। अफसोस, आपने खुद पर हमारा बरसों से कायम एतमाद मजरूह कर डाला है। आप शैतान के बहकावे में आ गए और अपना ट्रैक बदल लिया। आप उस गलत पटड़ी पर चढ़ दौड़े जिसका नतीजा लामुहाला तसादम और टकराव की सूरत में ही निकलना था। सियासत में बार बार टांग अड़ाने की आदत बद से आप अपना एतबार खो बैठे हैं, जैसे कि आपके अपने बयानात से तजाद खुल के सामने आ गया है। अगर आप में हौसला है तो अपने इन फालतू और फजूल ख्यालात आलिया से रुजू करें और सियासी मामलात में दखल अंदाजी के नतीजे में ठोकर खा के मुंह के बल जा पड़ने पर
نہ صرف بذریعہ ویڈیو کام سے معافی مانگے بلکہ آئندہ ان فضولیات سے کنارہ کش رہنے کی یقین دہانی کروائیں تو امید کی جا سکتی ہے کہ آپ اپنی تباہال ساکھ کو کسی حد تک بحال کر سکیں گے۔ بصورت دیگر اپنے اس مشن کو جو نقصان پہنچا بیٹھے ہیں اس کا مداوع آپ کی سر توڑ کوشش کے باوجود نہ ہو سکے گا۔ معذرت کے ساتھ عرض ہے، آپ اپنے دوغلے پان میں ڈٹائی کی حد تک بے رحم واقع ہوئے ہیں جب ہم دیکھتے ہیں کہ آپ موجودہ دور جبر کے دو نمایاں مظلومین ارشد شریف شہید اور عمران ریاض خان کے متعلق زبان درازی کرتے ہوئے بھی ذرا نہیں ہچکچائے شرمائے، بلکہ ان پر تان و تشنیع کے تیر برساتے ہوئے 4 قدم آگے نکل گئے۔ اس اپروچ سے آپ واضح طور پر رانگ سائیڈ پر کھڑے دکھائی دیے، جو مظلوم کے بجائے ظالم کا ساتھ دینے اور اس کے ہاتھ مضبوط کرنے بلکہ اس دستے ستمگر کو اور بھی بڑھ کر ظلم کرنے پر ابھارنے والی بات ہے۔ بڑے دکھی دل سے کہنا پڑتا ہے کہ آپ دعویٰ تو حسینی و مولائی ہونے کا کرتے ہیں اور مردہ یزید کو لعن طعن کرنے میں بڑے دلیر ہیں، جو ہر کوئی کرتا ہے، مگر زندہ یزید نے اس وقت ملک کے اندر جو ادھم مچا رکھا ہے اس بارے میں زبان کھولنے میں آگ بھیگی بلی بن گئے۔ اس طرف آپ کی نگاہ کرم نے اٹھنا تک گوارا نہیں کیا، الٹا آپ اس زندہ یزید کو خوش کرنے کی خاطر بغیر کسی جرم کے سزا یافتہ عمران خان پر پل پڑے ہیں۔ آفرین ہے بھائی۔ ایک اڑتی سی خبر یہ بھی ہم تک پہنچی ہے کہ انہی 2-4 دنوں میں آپ کوئی نیا گل کھلانے جا رہے ہیں جو ممکنہ طور پر عمران خان اور پی ٹی آئی بارے مزید ہرزہ سرائی پر مبنی ہو سکتا ہے۔ ہم آگاہ کر دیں کہ اگر آپ باز نہ آئے اور موجودہ انتشار کو ہوا دینے کے لیے کوئی نیا ایڈونچر کر گزرے تو آپ کے زوم کا بت پاش پاش ہو جائے گا۔ آپ ان لوگوں کے لیے دروازے اپنے اوپر مستقل طور پر بند کر بیٹھیں گے جن کا آپ کی طرف پلٹ آنے کا ایک ہلکا سا چانس بھی باقی رہ گیا ہے۔ آپ کے گزشتہ اور موجودہ احوال کا جائزہ لیتے ہوئے ہماری رائے یہ بھی ہے کہ آپ ذہنی اور نفسیاتی طور پر خود کو عالمی سطح پر مشہور کرنے کے جنون میں مبتلا ہیں۔ آپ کی نفسیاتی کیفیت کا جائزہ لینے سے صاف عیاں ہو جاتا ہے کہ آپ چاہتے ہیں آپ کی شہرت ملکی سرحدیں عبور کر کے پورے بھارت، بنگلہ دیش اور نیپال جیسے ممالک کے طول و عرض میں پھیل جائے اور اس سے اگلے مرحلے میں آپ دنیا کی نمایاں شخصیات کی صف میں شمار کیے جانے لگے۔ ابھی کچھ عرصہ پہلے آپ نے جرمنی میں مقیم ایک بہت بڑے بھارتی نوجوان یوٹیوبر دھروو راٹھی کی تعریفوں کے پل محض اس لیے باندھے کہ اس کی ہر ویڈیو پر دیکھتے ہی دیکھتے ویوز کی تعداد ملینز میں پہنچ جاتی ہے۔ دھروو راٹھی کی مدح و توصیف سے آپ کا مقصد یہی ہوگا کہ جواباً وہ بھی اپنی کسی ویڈیو میں آپ کا ستائشی ذکر کر دے اور آپ کی شہرت مذکورہ یوٹیوبر کے وسیع حلقے تک پہنچ جائے۔ یقیناً ایسا ہو جائے تو اچھی بات ہے، اس میں کچھ قباحت نہیں ہے، لیکن اگر آپ ملک کے اندر انتشار کی آگ لگا کر شہرت دیوام کی بلندیوں پر پہنچنا چاہتے ہیں تو معذرت کے ساتھ آپ نے بڑی خطرناک راہ کا انتخاب کیا ہے جس کی ہمیں اور آپ کو بھاری قیمت چکانا پڑ سکتی ہے۔ اس لیے ہمارا مشورہ ہے کہ دھیرج رکھیں اور محتاط رہیں، ٹھنڈی کر کے کھائیں، یہی دانش مندی کا تقاضا ہے۔ سوشل میڈیا پر یہ خبر بھی زیر گردش ہے کہ آپ ملک کی فضا کو بغیر نتائج کی پرواہ کیے آلودہ کرنے والے عاقبت نا اندیش طاقتور حلقوں کی آشیرواد سے عمران خان کی ساکھ مجروح کرنے کے مشن پر کمر بستہ ہوئے ہیں۔ اگر یہ درست ہے تو عرض یہ ہے کہ آپ کے وہ نادیدہ سہولت کار جن کے اشارہ ابرو پر آپ لانچ ہوئے ہیں وہ کسی بھی شخص کو صرف استعمال کرنا جانتے ہیں، اور جب ان کا مقصد پورا ہو جاتا ہے وہ استعمال ہونے والے کو چٹکی میں مسل کر پرے پھینک دیتے ہیں۔ اس تناظر میں خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ ان طاقتور حلقوں سے یہ بھی بعید نہیں کہ وہ آپ کے ذریعے پیدا کردہ عمران مخالف آتش گیر فضا سے فائدہ اٹھاتے ہوئے آپ جیسے اعلی کار کو جنت کی راہ پر روانہ کر کے الزام عمران خان اور پی ٹی آئی پر ڈال دیں اور یوں آنے والے الیکشن میں پی ٹی آئی کے بے قابو جن کا راستہ روکنے کی تدبیر کر سکیں۔ یہ گزارشات پیش کرنے کا مقصد آپ کو یہ یاد دلانا ہے کہ کسی خوش فہمی میں نہ رہیں۔ مبینہ اور ممکنہ طور پر آپ کی پشت پر موجود یہ لوگ اتنے ظالم ہیں جو ملک کی بارڈر لائن پر جا کر فوج کے حق میں رپورٹنگ کرنے والے ارشد شریف کو کینیا میں پیچھے پہنچ کر جان سے مار سکتے ہیں،
تو آپ تو پھر بھی ان کی بغل کے نیچے ہیں۔ انسانیت سے آ رہی ان عناصر کو عمران دشمنی نے پاگل پن کی آخری حد تک پہنچا دیا ہے۔ اپنے لیے عمران خان کے محیب خطرے سے چھٹکارا پانے کی خاطر یہ کچھ بھی کر سکتے ہیں۔ اللہ نہ کرے یہ اندیشہ درست ثابت ہو۔ رب رحیم و کریم آپ کی حفاظت فرمائے۔ آپ فضولیات میں پڑنے کے بجائے راہ راست پر رہتے ہوئے خود سے سرزد ہونے والی گزشتہ کوتاہیوں سے تائب ہو کر اپنے مشن پر رواں دواں رہیں۔ ہم درد دل سے گزارش کرتے ہیں اب بھی ٹھنڈے دماغ سے سوچ لیں اور کوئی نیا چند چڑھانے سے باز رہیں، اسی میں آپ کی بہتری اور بھلائی پوشیدہ ہے۔